बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। डॉक्टर शहबाज गिल का मामला आपको मालूम है, वो पुलिस कस्टडी में है और आज जो अदालत ने उनसे मुतल्लिक़ ऑर्डर जारी किया है, उनको पिम्स हस्पताल मुंतकिल करने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। सुबह ये ऑर्डर होता है, उसके बाद कुछ घंटे लगते हैं कि मालूम नहीं होता कि वो कहाँ पर हैं और उसके बाद उनको पिम्स हॉस्पिटल पहुंचा दिया जाता है। अभी की जो इतलात यही आ रही हैं कि उनको पिम्स हस्पताल पहुंचा दिया गया है, लेकिन इस केस में कुछ सवालात हैं और जो पुलिस का रवैया है इस केस में, डॉक्टर शहबाज गिल साहब की तो बात हो ही रही है, उनके साथ जो रवैया है वो तो है ही है, लेकिन मीडिया के साथ जो आज वहाँ पर रवैया सामने आया वो भी बड़ा अफसोसनाक है। और ये पहली बार नहीं हो रहा, ये माजी में भी होता रहा है और ये जो सिलसिला है बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन आज शहबाज गिल साहब के केस में क्या क्या हुआ और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है क्या इसमें, वो हम शेयर करेंगे। और वहाँ का जो इन्वायरमेंट था, क्या डॉक्टर शहबाज गिल पे वाकई तशद्दुद हुआ है और उनके ऊपर क्या तशद्दुद के निशानात भी हैं, तो हमारे साथ मौजूद हैं साकिब बशीर साहब। इनके ट्वीट का ही कल अदालत में पीटीआई की जानिब से हवाला भी दिया गया था और उन्होंने कहा था कि उनकी ट्वीट जो है एक गवाह के तौर पे उन्होंने पेश की कि वो ट्वीट साबित करती है कि उन्होंने अपने निशानात दिखाए। इन्होंने क्या देखा और आज क्या देखा, हम इनसे बात करते हैं और डॉक्टर शहबाज गिल से मुतल्लिक जानने की कोशिश करते हैं। साकिब भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो आज की जो अदालती कार्रवाई है, अदालती ऑर्डर है, क्या हम ये कह सकते हैं कि फ़िज़िकल रिमांड एक्सटेंड हुआ है, डिसमिस हो गया है? पोजीशन क्या एक्चुअली कानूनी, वो बता दीजिए। पोजीशन तो ये आप कह सकते हैं कि कहीं दरमियान में लटका हुआ है कि वो फ़िज़िकल रिमांड भी नहीं है और जुडिशल भी नहीं है, मतलब या तो जुडिशल होता है या फ़िज़िकल रिमांड होता है। तो दरमियान में इस तरह लटका हुआ है कि अदालत ने कहा है कि पीर तक ये जो है वो पुलिस की कस्टडी में रहेगा, मतलब पुलिस इसकी जो है वो देखेगी इसको, इस्लामाबाद पुलिस। तो पीर को जो मेडिकल रिपोर्ट होगी वो तफ्तीशी अफसर को कहा है कि आप जमा करवाएं, तो पीर को हम मेडिकल रिपोर्ट देख कर ये फ़ैसला करेंगे कि फ़र्दर इसका क्या होना है। अच्छा, फ़र्दर में एक चीज़ तय है कि इसका अब जो शहबाज गिल हैं, इनका 48 घंटे का फ़िज़िकल रिमांड ये तय है, इसमें दो राय नहीं है, एडमिटेड है। आज अदालत ने कहा कि वो फ़िज़िकल रिमांड जो एडिशनल सेशन जज हैं ज़ेबा चौधरी, उन्होंने 2 रोज़ कबल जो मंजूर किया था, जिसके बाद रात को आपको याद होगा कि अडियाला जेल में जो कुछ हुआ, फिर 4-5 घंटे का वहाँ सिलसिला लगा रहा, फिर पुलिस वहाँ से लेके आई, वो पिम्स में रहा जो शहबाज गिल आज सुबह तक। आज सुबह फिर पुलिस के हवाले वहाँ से डिस्चार्ज हुए शहबाज गिल, तो पुलिस ने वहाँ से कस्टडी ली, फिर एम्बुलेंस में वहाँ पहुँचाया गया, फिर सारा सिलसिला वहाँ पे हुआ। तो मजमूई तौर पर यह है कि पुलिस का जो 48 आवर्स का जो फ़िज़िकल रिमांड वाला मामला है वो अभी पेंडिंग है। मंडे को रिपोर्ट पुलिस देखेगी, अदालत देखेगी। अगर अदालत ये समझती है कि अब बंदा जो है वो ठीक हो गया है, तो इसलिए इसको हम फ़िज़िकल रिमांड पे 48 आवर्स में दे देते हैं, तो दे देगी। वगरना उसमें 2 सूरतें होंगी, क्योंकि हाई कोर्ट में भी जो 48 आवर्स का फ़िज़िकल रिमांड के ख़िलाफ़ एक जो है वो पटिशन आई हुई है, उस पर पीर को समाअत होनी है। तो पीर को जो निचली अदालत है वो भी देखेगी कि अब इसको एक्सटेंड करना है या ये है कि उसको हवाले करना है या दोबारा उसको पिम्स भेजना है, ये पीर को तय होगा। पीर को तय होगा। अच्छा, वहाँ पे कुछ खबरें ये आई थी कि सुबह जब उनको लाया गया तो तशद्दुद का निशाना बनाया गया पुलिस की जानिब से, इसमें कितनी सदाकत है, ये थोड़ा सा बता दीजिए। इसमें सदाकत तो मतलब ये है कि आजकल जो इस्लामाबाद पुलिस है ये आपे से बाहर हो गई है। बुनियादी तौर पर वो मुख्तलिफ़ जगहों पे जहाँ पे भी ये शहबाज गिल वाला मामला आता है, पता नहीं शहबाज गिल केस जो है वो क्या है, जिस वजह से हर जगह पे जो इस्लामाबाद पुलिस है वो अपने मुंह पर, इसमें कुछ काली भेड़ें हैं जो अपने मुंह पर कालक मल रही हैं। मैं सिंपल सा वर्ड इस्तेमाल करूँगा, वो पिम्स हॉस्पिटल हो या इस्लामाबाद कचहरी हो। इस्लामाबाद कचहरी में उन्होंने जो सहाफ़ी है उनके साथ आज बदतमीज़ी की, मतलब उनको बात करने का ढंग नहीं है। वहाँ पे वकील आए हुए थे, वकीलों के ख़िलाफ़ इन्होंने बदतमीज़ियाँ की, एंट्री पर पाबंदी, कभी पता नहीं क्या कह रहे हैं। तो इंतहाई कोई बदतमीज़ किस्म के लोग जो है इस केस के साथ हैं, पता नहीं क्या मसला है। पहले इन्होंने 3-4 दिन पहले एक FIR की, वहाँ पे कालक इन्होंने मली, पूरे सोसाइटी ने, मीडिया ने, हर शोबा जो ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने, इवन हुकूमत ने
ان کو کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے کہ 10 ماہ 12 ماہ کی بچی کو آپ نے 10 بجے رات کو 2 بجے گھر چھوڑا اور اس کی ماں کو اٹھا کے لے آئے, 2 روز کو اس کے لیے الگ رکھا, وہ کالا کبھی ختم نہیں ہوئی. پھر یہ انہوں نے شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری تو نہیں لگ رہی؟ یہ شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری سے بھی اگلی سٹیج کوئی آ گئی ہے کہ انہوں نے پچھلی سماعت پہ بھی کچھ صحافیوں کے ساتھ بدتمیزیاں کی, اس سماعت پہ بھی بدتمیزیاں کی, پھر پیمز کی خبر آ رہی ہے, پیمز میں وہاں جرنلسٹ ہیں ان کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں. تو یہ مطلب پولیس کا رویہ تو انتہائی کو بھیانک قسم کا ہے. تو اب شہباز گل پہ بات کریں تو شہباز گل کو پہلے انہوں نے مطلب شہباز گل کو لگی ہوئی ہے آکسیجن کے ساتھ سلنڈر ہے, عدالت کہتی ہے 9:15 بجے پیش کرنا ہے. انہوں نے یہ کیا کہ شہباز گل کا سلنڈر آکسیجن اٹھایا اس کو اس کو عدالت میں پہنچا دیا. اب آپ مجھے خود بتائیں کہ ایک بندہ دو روز سے اس کی میڈیکل رپورٹس ہیں, اس کو مسئلہ ہے, اس کا سانس کا مسئلہ طے شدہ ہے, ایڈمیٹڈ ہے, مطلب پولیس بھی مان رہی ہے, حکومت بھی مان رہی ہے, اپوزیشن پی ٹی ہر بندہ مان رہا ہے. تو اس بندے کو پولیس جب انہوں نے کہا عدالت نے لے کے آئے تو اس کا ماسک اتارا ہے, سلنڈر پھینکا ہے, اٹھا کے اس کو عدالت میں پہنچا دیا ہے. مطلب آپ دیکھیں کہ یہ کوئی حیوانیت ہی مجھے لگ رہی ہے. وہ جیسے ہی پہنچا اس نے شور مچا دیا. مطلب ہم سمجھتے ہیں ٹھیک ہے, مطلب بعض اوقات ملزمان زیادہ کرتے ہیں, لیکن ایک چیز تو ایڈمیٹڈ ہو گئی نا, اس کے سانس کا مسئلہ ہے. وہاں جیسے ہی وہ پہنچا تو اس نے شور ڈال دیا. تو عدالت نے بھی کہا یار یہ کہاں ہے پولیس, یہ عجیب کام کیا, انہوں نے سلنڈر ہی اس کا اتار دیا, اس کا وہ جو ماسک تھا وہ اتار دیا ہے. تو پھر اس کا سلنڈر وہاں پہ لایا گیا اور اچھا وہ ہو گیا. پھر جب وہ وہاں سے واپس آیا, ایک تو اس نے یہ الزام لگایا کہ انہوں نے پرانی جو اصل رپورٹ ہے وہ چھپا لی ہے, نئی رپورٹ انہوں نے کو بنوائی ہے جو ٹھیک نہیں ہے. دوسرا, جب اس کو پولیس واپس لے کے آئی تو وہ بھی بڑی عجیب قسم کی, اس کو اٹھا کے اس میں پھینک رہے ہیں, ویڈیو موجود ہے, اس کو اٹھا کے اس کو میں جو پولیس کی گاڑی ہے یا وہ بھی ہے اس میں پھینک رہے ہیں. کہتے ہیں کہ لا کی نظر میں فیورٹ جو چائلڈ ہوتا ہے وہ اکیوز ہی ہوتا ہے. تو یہ تو میرے خیال میں پولیس کو دیکھنا چاہیے. اس کے بعد جو اس دن تشدد کی اس نے قمیض والے جو آپ نے ٹویٹ بھی کی, وہ ایکچولی آپ نے کیا دیکھا تھا وہ بتائیے. وہ فیاض صاحب یہ تھا کہ جب وہاں پہ اس کو پیش کیا گیا, اس نے کہا جی مجھ پہ تشدد کیا جاتا ہے, آپ وہ تشدد کے نشانات دیکھ سکتے ہیں. اس نے قمیض جو ہے وہ دائیں ہاتھ سے قمیض کو ایسے دائیں ہاتھ سے کیا, تھوڑا سا اوپر کیا اور اس کو مڑا جج صاحب کی طرف. اب جج صاحب نے ایگزیکٹلی وہ دیکھا یا نہیں دیکھا, لیکن وہاں پہ اس پہ تھوڑی سی جو قمیض اٹھائی وہاں سے کچھ نیل کے نشانات اس طرح نظر آئے. تو وہ اس پہ وہ انہوں نے رکھا کہ مجھ پر تشدد کیا جاتا ہے, میرے جسم پر یہ نشانات موجود ہیں. اس کے بعد ان کے جو پی ٹی آئی کے وکلا ہیں ان کی جانب سے بھی کہا گیا, کوئی تصویریں بھی ان کے پاس تھیں کہ انہوں نے کہا, پھر حامد میر جو ہیں صحافی ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ اس طرح کے نشانات اور اس جگہ پہ موجود ہیں جو بتا نہیں سکتے. پھر اعزاز سید جو ہیں ان کی ایک ذرائع سے انہوں نے جو اعزاز سید ہیں ان کی جو رپورٹ تھی, انہوں نے جو شہباز گل ہیں ان کے سے بھی پہلے ایک رات کو ایک ویلاگ کیا تھا, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ شہباز گل کو بڑی عجیب سی صورتحال میں اس کی ویڈیو بنائی گئی اور اس کو پتہ نہیں اس طرح رکھا گیا اور یہ وہ چیزیں. تو اٹ مین کہ مختلف آوازیں تو ہیں تشدد کے حوالے سے, لیکن اب طے ہوگا کہ وہ تشدد کی نوعیت کیا تھی. آج فیصل جو چودھری ہیں انہوں نے بتایا عدالت کو کہ کل جو رپورٹ آئی ہے پیمز کی وہ میں نے مختلف ڈاکٹرز کے ساتھ ڈسکس کیا ہے. تو ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں کہ یہ جو مختلف جو دردیں ہیں, آپ کو جسم پر جو درد ہے کہ کندھے پر درد ہے, کمر میں درد ہے, یا ہاتھ میں یا بازو پہ درد ہے, جب یہ کوئی بتاتا ہے کوئی بھی مریض, تو وہ ججمنٹ کے لیے پتہ نہیں وہ ہاتھ کو پکڑتے ہیں یا اس کا کوئی خاص طریقہ ہے کہ وہ جج کرتے ہیں کہ یہ اس کو درد کس وجہ سے ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جو رپورٹ میں بتایا گیا ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ تشدد کی وجہ سے اس کا ایشو تھا. تشدد کی وجہ سے کیوں ہے. ناظرین, یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ, اور معاملہ یہ ہے کہ جب تک ہم ملک میں قانون کی حکمرانی کو مکمل طور پہ نفاذ نہیں کریں گے یہ مسائل چلتے رہیں گے. اور اگر کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ ہماری تباہی اور بربادی کی وجہ کیا ہے, تو اس میں یہی ہے کہ یہاں پر انصاف جو ہے وہ بڑا ناپید ہو چکا ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلی قومیں اس لیے تباہ ہو گئی تھیں کہ وہ بڑوں کو چھوڑ دیتی تھیں اور چھوٹوں کو پکڑ لیتی تھیں, اور اس وقت پاکستان میں ایسا ہی نظام رائج دکھائی دیتا ہے, اور یہاں پہ کوئی انصاف نام کی چیز دکھتی ہی نہیں ہے. اگر پولیس نے کسی ملزم کے ساتھ کو پکڑا ہے تو اس کو اس سے انصاف کرنا چاہیے, جو اس کا جرم بنتا ہے وہی اس کے ساتھ ہونا چاہیے. اور اگر عدالت میں کوئی معاملہ آیا تو عدالت نے بھی انصاف ہی کرنا, اور جب تک ہم انصاف
نہیں کریں گے ہمارا حال یہی رہے گا. اور قانون کی حکمرانی آج قائم کر دیجئے, پھر یہ نہ تو کبھی جاوید لطیف کو پکڑا جائے گا, نہ پھر شہباز گل کو اریسٹ کیا جائے گا, اور نہ ہی کوئی اور جیلوں میں جائے گا. بے گناہ کوئی بھی جیل میں نہیں جائے گا جب قانون کی حکمرانی قائم ہو جائے گی. ناظرین, یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.